आइन का तहफ़्फ़ुज़ हमारा फ़र्ज़। सुप्रीम कोर्ट ने जो आखिरी अज़ख़ुद नोटिस लिया उस पर 12 जजेस ने पहले मुशावरत की। सबकी राय थी ये आइनी मामला है, इस पर अज़ख़ुद नोटिस लेना चाहिए। आर्टिकल 63A की तशरीह पर अदालत अपनी राय देना चाहती है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सदारती रेफरेंस में रिमार्क्स। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा, तशरीह विफाक पर लागू हो या सूबों पर, यह हमारा मसला नहीं। अदालत की जो भी राय आएगी तमाम फरीक़ैन इसके पाबंद होंगे। हनीफ अब्बासी को मुशीर क्यों लगाया, नजरसानी करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का वज़ीर आज़म को हुक्म। हनीफ अब्बासी और सेक्रेटरी काबीना डिवीजन को नोटिस जारी। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का अदलिया मुखालिफ बयानात पर इज़हार अफसोस। जल्सों में कहा जा रहा है अदालतें रात 12 बजे क्यों खोली गईं। 2014 में रात 11 बजे PTI वर्कर्स की रिहाई का हुक्म दिया। इमरान खान से पूछ ले, अगर इन्हें एतमाद नहीं तो अदालत केस नहीं सुनती। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का शेख रशीद से मुकालमा। केस की आइंदा समाअत 17 मई को होगी। अदलिया मुखालिफ मुहिम के बावजूद PTI रहनुमाओं को अदालत से रिलीफ मिलने का सिलसिला जारी। तौहीन मजहब केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फवाद चौधरी को 12 मई तक गिरफ्तार न करने का हुक्म। वजारत दाखिला और IG इस्लामाबाद समेत फरीकैन को जवाब जमा कराने के लिए दोबारा नोटिस जारी। जो हालात हैं मुल्क के, इस पाकिस्तान को बचाना है तो इलेक्शन कराने होंगे। मुख्तदर हलकों को ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान की बेहतरी जो है वो इलेक्शन में। पाकिस्तान को बचाना है तो इलेक्शन कराना होंगे। इस वक्त वाहिद हल इंतखाबात हैं। मुख्तदर हलकों को सोचना चाहिए कि पाकिस्तान की बेहतरी इलेक्शन में है। शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू। साबिक वज़ीर दाखिला का इमरान खान के इदारों से मुताल्लिक़ बयान पर तबसरे से गुरेज। हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर लाहौर हाई कोर्ट का 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील। जस्टिस सदाकत अली खान लार्जर बेंच के सरबराह मुकर्रर। जस्टिस शाहिद जमील, जस्टिस शहराम सरवर, जस्टिस साजिद महमूद सेठी और जस्टिस तारिक सलीम शामिल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान और असद उमर के खिलाफ किसी भी फैसले से रोक रखा है। इलेक्शन कमीशन में जुर्माने के खिलाफ केस में PTI वकील का मौक़िफ़। इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट का ऑर्डर तलब करते हुए समाअत 12 मई तक मुलतवी कर दी। इमरान खान को हिटलर नहीं बनने देंगे। नियाज़ी ने पहले मईशत को डुबोया, अब खाना जंगी की साजिश कर रहा है। शहबाज शरीफ का रिएक्शन, एक शख्स की अना, तकब्बुर और झूठ पर पाकिस्तान कुर्बान नहीं कर सकते। साजिशों को कुचल कर रख देंगे, वज़ीर आज़म का अज़्म। कौमी इदारों पर तनकीद नामंजूर। इमरान खान सारी हदें पार कर रहे हैं। आसिफ जरदारी की कप्तान पर तनकीद। चेयरमैन PTI इख्तदार के लालच में मुल्क को 2 लख्त करने की साजिश में मसरूफ हैं। साबिक सदर का रद्द अमल। इमरान नियाज़ी एक फितना, इसके जाने पर कौम खुश है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, अवाम को मुश्किल में नहीं देख सकते, अवामी मसाइल हल करने आए हैं और हल करके ही दम लेंगे। हमजा शहबाज की विफाकी वज़ीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट एहसन इकबाल से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी की उमूर और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। इमरान खान की तकरीर, उनके खिलाफ FIR है। साबिक वज़ीर आज़म आग से खेल रहे हैं। खुदारा मुल्क को इंतशार की तरफ मत ले जाएं। नून लीगी रहनुमा मलिक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अपनी जुबान को लगाम दें, मुल्क में अमन व अमान रहने दें। अता ताड़ड़ का रद्द अमल। इमरान खान के वादे झूठे साबित हुए। नियाज़ी को अवामी अदालत में जवाब देना होगा। साबिक वज़ीर आज़म आइन को रोंदना चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की गुफ्तगू।
ڈالر کی چال، روپیہ بے حال، پاکستانی کرنسی پر شدید دباؤ، انٹر بینک میں ڈالر 1 روپیہ 7 پیسے مہنگا، قیمت 187 روپے 70 پیسے ہو گئی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی، کاروباری ہفتے کے پہلے روز 100 انڈیکس میں 1500 سے زائد پوائنٹس کی کمی۔ مہنگائی کا طوفان، عوام حیران و پریشان، چکن کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ، کوئٹہ میں 650، کراچی میں 600، لاہور میں 429 روپے فی کلو میں فروخت۔ کوئٹہ کے نواحی علاقوں میں 1 کلو چکن 750 روپے میں دستیاب۔ آٹا آپ کے سامنے ہے، 800 روپے کا تیرا 1350 پہ چلے گئے۔ تبدیلی کا نعرہ لگانے والے تھے، یہ آپ کے سامنے خود سب کو نظر آ رہا ہے۔ آٹے کی قیمت میں جو اضافہ ہو رہا ہے یہ غریب کے لیے بالکل مننے کے قابل ہے۔ یہ آٹا تقریباً 1400 میں بک رہا ہے، تو یہ غریب بندے کے لیے بہت انتہائی مہنگی ہو گئی۔ بڑھتی قیمتیں وبال جان، خیبر پختونخوا میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 300 روپے مہنگا، قیمت 1200 سے بڑھ کر 1500 روپے ہو گئی۔ کئی شہروں میں آٹے کی قلت، عوام شدید اذیت میں مبتلا۔ وزیراعظم کا ملک میں چینی کی ذخیرہ اندوزی اور قیمت مستحکم رکھنے کے لیے بڑا فیصلہ، چینی کی ایکسپورٹ پر پابندی لگا دی، ذخیرہ اندوزوں، ناجائز منافع خوروں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ دوسری جانب وزیر خزانہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا، گندم کی درآمد کی سمری منظوری کے لیے پیش کی جائے گی۔ جھوٹ کا پردہ چاک، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ سے اوورسیز پاکستانیوں کے رقم نکلوانے کے دعوے بے نقاب۔ اپریل میں روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں 24 کروڑ 50 لاکھ ڈالرز کا اضافہ ہوا۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں جھلسا دینے والی گرمی، انسان تو انسان، چرند پرند بھی پریشان۔ لاڑکانہ، دادو، جیکب آباد، سبی اور صادق آباد کا درجہ حرارت 47 ڈگری کو چھو گیا۔ بے نظیر آباد، بہاولپور 46، فیصل آباد، سرگودھا 44، لاہور کا پارہ 42 ڈگری ریکارڈ۔ کراچی، پشاور، لاہور سمیت بیشتر علاقوں میں ہیٹ ویو کا ممکنہ خطرہ، سول ہاسپٹل میں ہیٹ سٹروک وارڈ قائم کر دیا گیا۔ حکومتی دعووں کے باوجود لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے معمولات زندگی درہم برہم، شہری پریشان۔ شہروں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10، مضافات میں 14 گھنٹے تک جا پہنچا۔ ایم ڈی این ٹی ڈی سی نے نیپرا کے احکامات ہوا میں اڑا دیے، بجلی کی طلب اور رسد کا ڈیٹا ویب سائٹ پر اپلوڈ نہیں کیا جا سکتا۔ سندھ اور پنجاب میں پانی کا بحران، عوام پریشان، ٹھٹھا، کیٹی بندر، میرپور ساکروں میں انسان اور مویشی پانی کو ترس گئے۔ محکمہ آبپاشی با اثر حکومتی شخصیات کی فش فارمز اور زرعی زمینوں کو پانی فراہم کر رہا ہے، شہریوں کا الزام۔ قومی اسمبلی کا اجلاس کچھ دیر بعد شروع ہوگا، 14 نکاتی ایجنڈا جاری۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل 2 سہ ماہی رپورٹس ایوان میں پیش کریں گے۔ احسن اقبال ادارہ شماریات کی تنظیم سے متعلق آرڈیننس پیش کریں گے۔ بلوچستان میں بلدیاتی الیکشنز کا مارکہ 29 مئی کو سجے گا، امیدواروں کے دستبردار ہونے کا آخری دن۔ الیکشن کمیشن کے مطابق کل امیدواروں کو انتخابی نشانات جاری کیے جائیں گے۔ کراچی کی پبلک ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل کرنا سندھ حکومت کا مشن، وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن نے کہا، اورنج لائن منصوبہ مکمل کرنے کے لیے 1 ماہ کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ کراچی کو دہشت گردی اور جرائم سے پاک کرنے کا مشن، وزیر اعلیٰ سندھ کی 10,000 کیمرے لگانے کی ہدایت۔ مراد علی شاہ نے کہا، سیف سٹی پروجیکٹ میں تاخیر ناقابل برداشت ہے۔ اداکارہ صبا قمر اور گلوکار بلال سعید کو ریلیف مل گیا۔ مسجد وزیر خان نے شوٹنگ کے الزام سے بری، لاہور کی مقامی عدالت نے دونوں فنکاروں کی بریت کی درخواستیں منظور کر دیں۔ پاکستان میں اومیکرون کے نئے سب ویریئنٹ کا پہلا کیس رپورٹ، قومی ادارے صحت نے تصدیق کر دی۔ ہجوم والی جگہوں پر ماسک پہننے اور ویکسینیشن کرانے کی بھی اپیل۔ ملک میں آج کورونا سے کوئی ہلاکت رپورٹ نہیں ہوئی۔ آزاد کشمیر میں دریائے جہلم پر سیاحوں کا رش، دریا کی تیز موجوں پر واٹر رافٹنگ کا میلہ سج گیا۔ بل کھاتے دریا میں کشتیوں کی سیر سے سیاح خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔